Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salam. Hayya ala salam. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, La ilaha illallah. Salaam alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے اقتباسات کے حوالے سے میں گزشتہ خطبات میں معرفت الہی کے طریق، محبت الہی کے طریق اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی حقیقت کا بیان کرتا رہا ہوں. آج آپ علیہ السلام کے اقتباسات پیش کرتے ہوئے آپ کے اس علمی خزانے میں سے چند حوالے پیش کروں گا جن میں آپ نے اللہ تعالیٰ کے قرب کی حقیقت، اس کو حاصل کرنے کے بعض طریق، اس کی اہمیت اور اپنی جماعت سے اس کے حصول کے لیے توقعات کا اظہار فرمایا ہے. اس بات کی وضاحت فرماتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کو حاصل کرنا ہے، تو اس بات کا ادراک ہونا ضروری ہے کہ اصل نیکی خدا تعالیٰ کی ذات میں ہے اور اس کی طرف سے ہی نیکی آتی ہے جو خدا تعالیٰ کی تعلیم کو اختیار کرنے سے ملتی ہے، اور نتیجتاً خدا تعالیٰ کے انعامات اور اس کا قرب حاصل ہوتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ حقیقی طور پر بجز خدا تعالیٰ کے اور کوئی نیک نہیں، تمام اخلاق فاضلہ اور تمام نیکیاں اسی کے لیے مسلم ہیں. پھر جس قدر کوئی اپنے نفس اور ارادت سے فانی ہو کر اس ذات خیر محض کا قرب حاصل کرتا ہے، اسی قدر اخلاق الہیہ اس کے نفس پر منعکس ہوتی ہے. یعنی جس قدر کوئی اپنے نفس اور ارادت یعنی چاہت اور پسند سے بالا ہو کر اللہ تعالیٰ کے قرب کی کوشش کرتا ہے، تو اس کا قرب پھر اس سے حاصل ہو جاتا ہے. اور اخلاق الہیہ جو ہیں اس کے نفس پر منعکس ہوتے ہیں. یہ نتیجہ ہوگا جاگے اپنے نفس سے بالا ہو انسان، اپنی پسندوں کو چھوڑے، اللہ تعالیٰ میں ڈوبنے کی کوشش کرے، تو پھر اللہ تعالیٰ کے اخلاق جو ہیں، اللہ تعالیٰ کے رنگ جو ہیں، اس میں رنگین ہونا شروع ہوتا ہے انسان، اور پھر اس جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کے رنگ میں رنگین ہوگا اس کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق ملتی چلی جائے گی، بڑھتی چلی جائے گی. فرمایا پس بندے کو جو خوبیاں اور سچی تہذیب حاصل ہوتی ہے وہ خدا ہی کے قرب سے حاصل ہوتی ہے، اور ایسا ہی چاہیے تھا کیونکہ مخلوق فی ذاتہ ہی کچھ چیز نہیں ہے. سو اخلاق فاضلہ الہیہ کا انعکاس انہی کے دلوں پر ہوتا ہے کہ جو لوگ قرآن شریف کا کامل اتباع اختیار کرتے ہیں. اخلاق فاضلہ اللہ تعالیٰ کے جو ہیں اسی پہ دل پہ منعکس ہوتے ہیں، انہی سے ان کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے. اسی کے جو قرآن شریف کی مکمل اور کامل پیروی کرتے ہیں، اتباع کرتے ہیں.
فرمایا اور تجربہ صحیحہ بتلا سکتا ہے کہ جس مشرب صافی اور روحانی ذوق اور محبت کے بھرے ہوئے جوش سے اخلاق فاضلہ ان سے صادر ہوتے ہیں اس کی نظیر دنیا میں نہیں پائی جاتی. اگرچہ منہ سے ہر شخص دعویٰ کر سکتا ہے اور لاف و گزاف کے طور پر ہر یک کی زبان چل سکتی ہے، مگر جو تجربہ صحیحہ کا تنگ دروازہ ہے اس دروازے سے سلامت نکلنے والے یہی لوگ ہیں. اور دوسرے لوگ اگر کچھ اخلاق فاضلہ ظاہر کرتے بھی ہیں تو تکلف اور تصنع سے ظاہر کرتے ہیں. جو اللہ تعالیٰ کے رنگ میں رنگین ہونے کی کوشش کرتا ہے، قرآن شریف کے احکامات پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی سے صحیح اخلاق ظاہر ہوں گے دوسری دنیا میں. یا اس کے علاوہ اگر کوئی اخلاق فاضلہ ظاہر کرتا ہے یا بظاہر اخلاق ظاہر ہو رہے ہیں تو تکلف ہے، تصنع ہے، بناوٹ ہے. فرمایا اور اپنی آلودگیوں کو پوشیدہ رکھ کر، اپنی بیماریوں کو چھپا کر اپنی جھوٹی تہذیب دکھلاتے ہیں. جو ان کے اوپر گند ہیں، زنگ لگے ہوئے ہیں، ان کو چھپایا ہوتا ہے، انہیں اخلاق نہیں ہوتے. اصل میں وہ ظاہری لیپا پوتی ہوتی ہے، بناوٹ ہوتی ہے، تصنع ہوتا ہے. فرمایا اپنی جھوٹی تہذیب دکھلاتے ہیں، چھپایا ہوتا ہے سب کچھ انہوں نے، اور ادنا ادنا امتحانوں میں ان کی کلی کھل جاتی ہے. جب امتحان آتا ہے، آزمایا جاتا ہے، کلی کھل جاتی ہے. ذاتی مقدمے ہوتے ہیں، اس وقت پتہ لگ جاتا ہے کہ کتنے پانی میں ہیں. جھوٹ اور سچ اور اخلاق سب غائب ہو جاتے ہیں، سب ظاہر ہو جاتے ہیں. جھوٹ کتنا ہے یہ پتہ لگ جاتا ہے، سچ کو کتنا چھپایا جا رہا ہے یہ پتہ لگ جاتا ہے، اخلاق کس حد تک دکھائے جا رہے ہیں یہ پتہ لگ جاتا ہے. اور بعض لوگ، یہ نہ بھی ہو، تو حضرت مسلم رضی اللہ عنہ نے ایک دفعہ مثال دی ہے کہ ایک جگہ ایک مجلس میں بڑے پڑھے لکھوں کی، ظاہری طور پر جو بڑے سوسائٹی کے سرکردہ بنے پھرتے تھے، ان کی مجلس میں فیصلہ ہوا کہ آج بے تکلف مجلس ہونی چاہیے. اور آپ کہتے ہیں اس بے تکلفی کا معیار یہ تھا کہ جو کچھ بہودگیاں اور لغویات ہو سکتی تھیں وہ کی گئیں، تو وہاں کی کلی کھل جاتی ہے سب کی. فرمایا اور تکلف اور تصنع اخلاق فاضلہ کے ادا کرنے میں اکثر وہ اس لیے کرتے ہیں کہ اپنی دنیا اور معاشرت کا حسن انتظام وہ اسی میں دیکھتے ہیں. یہ تکلف اور تصنع اور اخلاق کیوں دکھائے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ جو ان کی دنیا ہے، دنیاوی باتیں ہیں، جو معاشرہ ہے اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہ چیزیں دکھانی ضروری ہیں، اس سے ہمیں فائدہ ہوگا، اس لیے دکھایا جاتا ہے، نہ کہ خدا تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. فرمایا اور اگر اپنی اندرونی علائشوں کی ہر جگہ پیروی کریں تو پھر مہمات معاشرت میں خلل پڑتا ہے. جو ان کے دلوں میں ہے، اگر جو گندگی اور علائشیں میں شامل ہوئی ہیں دلوں میں، اگر اس کی پیروی کریں، اس کے پیچھے چلیں، تو جو کچھ ان کے دنیاوی کام ہیں وہ پھر متاثر ہوں گے، ان میں خلل پڑے گا. اس لیے مقصد یہ اخلاق دکھانے کا صرف ذاتی مفاد ہوتا ہے، نہ کہ اخلاق کو لاگو کرنا، اخلاق پہ عمل کرنا اس لیے کہ خدا تعالیٰ کی رضا حاصل ہو، اخلاق اس لیے دکھانا کہ دوسرے کا فائدہ ہو. فرمایا اور اگرچہ بقدر استعداد فطرتی کے کچھ تخم اخلاق کا ان میں بھی ہوتا ہے، مگر وہ اکثر نفسانی خواہشوں کے کانٹوں کے نیچے دبا رہتا ہے اور بغیر آمیزش اغراض نفسانی کے خالصتاً للہ ظاہر نہیں ہوتا، چہ جائے کہ اپنے کمال کو پہنچے. اور خالصتاً للہ، انہی میں وہ
تخم کمال کو پہنچتا ہے کہ جو خدا کے ہو رہتے ہیں اور جن کے نفوس کو خدا تعالیٰ غیریت کے لوس سے بکلی خالی پا کر خود اپنے پاک اخلاق سے بھر دیتا ہے. جو خدا تعالیٰ کے لیے سب کچھ کرتے ہیں اور جو غیریت کی آلودگی ہے, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی چیز کی آلودگی ہے, وہ اس سے بالکل پاک ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے اخلاق انہیں بھر دیتا ہے اور ان کے دلوں میں وہ اخلاق ایسے پیارے کر دیتا ہے جیسے وہ اس کو آپ پیارے ہیں. بس وہ لوگ فانی ہونے کی وجہ سے تخلق بے اخلاق اللہ کا ایسا مرتبہ حاصل کر لیتے ہیں کہ گویا وہ خدا کا ایک آلہ ہو جاتے ہیں, جن کی توسط سے وہ اپنے اخلاق ظاہر کرتا ہے اور ان کو بھوکے اور پیاسے پا کر وہ آب زلال ان کو اپنے اس خاص چشمے سے پلاتا ہے, یعنی اخلاق کا, روحانیت کا ایک میٹھا پانی پلاتا ہے. پھر فرمایا ایک جگہ قرب الہی کے طریق کے بارے میں کہ خدا تعالیٰ دھوکہ کھانے والا نہیں, وہ انہی کو اپنے خاص مقرر بناتا ہے جو مچھلیوں کی طرح اس کی محبت کے دریا میں ہمیشہ فطرتاً تیرنے والے ہیں اور اسی کے ہو رہتے ہیں اور اسی کی اطاعت میں فنا ہو جاتے ہیں. بس یہ قول کسی سچے راست باز کا نہیں ہو سکتا کہ خدا تعالیٰ کے سوا در حقیقت سب گندے ہی ہیں اور کوئی نہ کبھی پاک ہوا نہ ہوگا. جو لوگوں کے بعض سن دیا ہے بعض مذہبوں کے, اس کے بارے میں فرمایا گویا خدا تعالیٰ نے اپنے بندوں کو ابس پیدا کیا ہے, بلکہ سچی معرفت اور گیان کا یہ قول ہے کہ نوع انسان میں ابتدا سے یہ سنت اللہ ہے کہ وہ اپنی محبت رکھنے والوں کو پاک کرتا رہا ہے. ہاں, حقیقی پاکی اور پاکیزگی کا چشمہ خدا تعالیٰ ہی ہے. جو لوگ ذکر اور عبادت اور محبت سے اس کی یاد میں مصروف رہتے ہیں, خدا تعالیٰ اپنی صفت ان پر بھی ڈال دیتا ہے, تب وہ بھی اس پاکی سے ذیلی طور پر حصہ پا لیتے ہیں جو خدا تعالیٰ کی ذات میں حقیقی طور پر موجود ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ یہ اخلاق فاضلہ اور نیکیاں اور خدا تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا جو وسیلہ اور نمونہ اور تعلیم جو خدا تعالیٰ نے ہمارے سامنے رکھی ہے, وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع سے. راجہ فرماتے ہیں کہ ہمارا اس بات پر ایمان ہے کہ ادنا درجہ صراط مستقیم کا بھی بغیر اتباع ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہرگز انسان کو حاصل نہیں ہو سکتا, چہ جائے کہ راہ راست کے اعلیٰ مدارج بجز اقتداء اس امام الرسل کے حاصل ہو سکے. کوئی مرتبہ شرف و کمال کا اور کوئی مقام عزت اور قرب کا بجز سچی اور کامل مطابعت اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی مقام عزت اور قرب کا بجز سچی اور کامل مطابعت اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم ہرگز حاصل کر ہی نہیں سکتے. ہمیں جو کچھ ملتا ہے ذیلی اور طفیلی طور پر ملتا ہے. پھر اسلام کی حقیقت کیا ہے اور ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے اور ایک مسلمان کو خدا تعالیٰ کا قرب کس معیار تک پہنچانا چاہیے, آپ فرماتے ہیں کہ اسلام کی حقیقت یہ ہے کہ اپنی گردن خدا کے آگے قربانی کے بکرے کی طرح رکھ دینا اور اپنے تمام ارادوں سے کھوئے جانا اور خدا کے ارادے اور رضا میں محو ہو جانا اور خدا میں گم ہو کر ایک موت اپنے پر وارد کر لینا اور اس کی محبت ذاتی سے پورا رنگ حاصل کر کے محض محبت کے جوش سے اس کی اطاعت کرنا نہ کسی اور بنا پر, اور ایسی آنکھیں حاصل کرنا جو محض اس کے ساتھ دیکھتی ہوں اور ایسے کان حاصل کرنا جو محض اس کے ساتھ سنتے ہوں اور ایسا دل پیدا کرنا جو سراسر اس کی طرف جھکا ہوا ہو اور ایسی زبان حاصل کرنا جو اس کے بلائے بولتی ہو. یہ وہ مقام ہے
جس پر تمام سلوک ختم ہو جاتے ہیں اور انسانی قوا اپنی تمام اپنے ذمے کا تمام کام کر چکتے ہیں اور پورے طور پر سلوک کا مطلب یہ ہے کہ انسان کوشش کر کے خدا تعالیٰ کو پانے کے لیے اپنے اوپر ہر قسم کی مشکلات میں سے بھی گزرے اور خدا تعالیٰ کو حاصل کرنے کی کوشش کرے. پھر فرمایا اور پورے طور پر انسان کی نفسانیت پر موت وارد ہو جاتی ہے, تب خدا تعالیٰ کی رحمت اپنے زندہ کلام اور چمکتے ہوئے نوروں کے ساتھ دوبارہ اس کو زندگی بخشتی ہے اور وہ خدا کے لذیذ کلام سے مشرف ہوتا ہے اور وہ دقیق در دقیق نور جس کو عقلیں دریافت نہیں کر سکتیں اور آنکھیں اس کی گناہ تک نہیں پہنچ سکتیں, وہ خود انسان کے دل سے نزدیک ہو جاتا ہے, جیسا کہ فرماتا ہے نحنو اقرب الیہ من حبل الورید, یعنی ہم اس کی شارک سے بھی زیادہ اس سے نزدیک ہیں. بس ایسا ہی وہ اپنے قرب سے فانی انسان کو مشرف کرتا ہے. تب وہ وقت آتا ہے کہ نابینائی دور ہو کر آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں اور انسان اپنے خدا کو ان نئی آنکھوں سے دیکھتا ہے اور اس کی آواز سنتا ہے اور اس کی نور کی چادر کے اندر اپنے تئیں لپٹا ہوا پاتا ہے. تب مذہب کی غرض ختم ہو جاتی ہے اور انسان اپنے خدا کے مشاہدے سے سفلی زندگی کا گندا چولا اپنے وجود پر سے پھینک دیتا ہے. جو گندی زندگی ہے, گندا چولا جو اس کا لباس پہنا ہوا ہے گندگی کا دنیاوی چیزوں کا, وہ پھینک دیتا ہے انسان جب اللہ تعالیٰ کا اتنا قرب حاصل ہو جائے, اور ایک نور کا پیرہن پہن لیتا ہے, ایک نیا لباس پہنتا ہے جو نور ہوتا ہے جس میں, اور نہ صرف وعدے کے طور پر اور نہ فقط آخرت کے انتظار میں خدا کے دیدار اور بہشت کا منتظر رہتا ہے, بلکہ اسی جگہ اور اسی دنیا میں دیدار اور گفتار اور جنت کی نعمتوں کو پا لیتا ہے. پھر استغفار کی دو قسموں کا ذکر فرماتے ہوئے فرماتے ہیں کہ استغفار جس کے ساتھ ایمان کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں, قرآن شریف میں دو معنی پر آیا ہے. ایک تو یہ کہ اپنے دل کو خدا کی محبت میں محکم کر کے گناہوں کے ظہور کو جو علیحدگی کی حالت میں جوش مارتے ہیں خدا تعالیٰ کے تعلق کے ساتھ روکنا اور خدا میں پیوست ہو کر اس سے مدد چاہنا, یہ استغفار تو مقربوں کا ہے. ہر وقت استغفار اس لیے چاہنا کہ خدا ہی یاد رہے ہر وقت اور ایک دل میں اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی محبت میں مضبوط ہوتا چل جائے انسان, یہ استغفار تو مقربوں کا ہے جو ایک طرفۃ العین خدا سے علیحدہ ہونا اپنی تباہی کا موجب جانتے ہیں, یعنی ایک لمحہ کے لیے بھی خدا سے علیحدہ ہونا سمجھتے ہیں کہ تباہی ہو جائے گی ہماری, اس لیے استغفار کرتے ہیں تا خدا اپنی محبت میں تھامے رکھے. اور دوسری قسم استغفار کی یہ ہے کہ گناہ سے نکل کر خدا کی طرف بھاگنا اور کوشش کرنا کہ جیسے درخت زمین میں لگ جاتا ہے ایسا ہی دل خدا کی محبت کا اسیر ہو جائے, تا پاک نشو نما پا کر گناہ کی خشکی اور زوال سے بچ جائے, اور ان دونوں صورتوں کا نام استغفار رکھا گیا ہے. اس بات کی وضاحت فرماتے ہوئے کہ خدا تعالیٰ کی پہچان کے کئی مرتبے ہیں مگر سب سے اعلیٰ مرتبہ قرب الٰہی کا ہے جس سے اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوتی ہے صحیح رنگ میں, اس لیے صرف اس بات پر خوش نہیں ہو جانا چاہیے کہ میں نے سچی خوابیں دیکھ لی ہیں یا کوئی کشف مجھے ہو گیا یا الہام ہو گیا. الہام تو بلعم کو بھی ہو گیا تھا لیکن اس نے ٹھوکر کھائی اس کے باوجود, اس لیے قرب کی تلاش کرو اور قرب خدا تعالیٰ کے برگزیدہ سے جڑ کر ہی ملتا ہے جس سے مسلسل اللہ تعالیٰ اپنے نور سے اس کو فیض یاب فرماتا رہتا ہے اور خدا تعالیٰ کی رضا بندے کا مقصود ہو جاتی ہے. پھر فرماتے ہیں کہ خدا نور ہے,
جیسے کہ اس نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض، بس وہ شخص جو صرف اس نور کے لوازم کو دیکھتا ہے وہ اس شخص کی مانند ہے جو دور سے ایک دھواں دیکھتا ہے مگر آگ کی روشنی نہیں دیکھتا، اس لیے وہ روشنی کے فوائد سے محروم ہے۔ روشنی کے فوائد تو اللہ تعالیٰ کی رضا میں ڈوب جانے سے ملتے ہیں۔ صرف فرمایا کہ اور نیز اس کی گرمی سے بھی جو بشریت کی آلودگی کو جلاتی ہے، فوائد سے محروم ہے اور نیز اس کی گرمی سے بھی جو بشریت کی آلودگی کو جلاتی ہے، جو انسانی انسان کے بشری تقاضے ہونے کے جو گند ہیں انسان کے بعض جنہوں نے اس کو گھیرا ہوا ہے، اس گرمی سے بھی محروم رہتا ہے، اس آگ سے محروم رہتا ہے جو ان گندوں کو جلاتی ہے۔ فرمایا کہ پس وہ لوگ جو صرف منقولی یا معقولی دلائل یا ذنی الہامات سے خدا تعالیٰ کے وجود پر دلیل پکڑتے ہیں، جیسے علماء ظاہری یا جیسے فلسفی لوگ، یا ایسے لوگ جو صرف اپنے روحانی قوا سے جو استعداد کشوف اور رویا ہے خدا تعالیٰ کی ہستی کو مانگتے ہیں مگر خدا تعالیٰ کے قرب کی روشنی سے بے نصیب ہیں۔ اب یہ اس میں فرمایا کہ ان کے پاس منقولی اور عقلی دلائل بھی ہیں، الہامات بھی بعض دفعہ یا خوابوں پہ ظن کرتے ہوئے ان کو خدا تعالیٰ کی ہستی پہ اور وجود پہ یقین بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے، علماء ظاہری اسی چیز کی وجہ سے خدا کو مانتے ہیں، یا ایسے فلسفی جو صرف یا وہ لوگ جو اپنے ان کی روحانیت اس حد تک ہے کہ ان میں بعض کشف اور رویا صالحہ کی استعدادیں بھی موجود ہوتی ہیں اور اس وجہ سے خدا تعالیٰ کو مانتے ہیں، مگر اس سب چیز کے باوجود وہ خدا تعالیٰ کے قرب کی روشنی سے بے نصیب ہیں۔ وہ فرمایا کہ وہ اس انسان کی مانند ہیں جو دور سے آگ کا دھواں دیکھتا ہے مگر آگ کی روشنی کو نہیں دیکھتا اور صرف دھوئیں پر غور کرنے سے آگ کے وجود پر یقین کر لیتا ہے۔ پھر قرب کے مدارج کی مزید وضاحت فرماتے ہوئے فرمایا کہ چونکہ مدارج قرب اور تعلق حضرت احدیت کے مختلف ہیں، قرب اور تعلق کے درجے جو اللہ تعالیٰ سے ملنے کے ہیں وہ مختلف ہیں، اس لیے ایک شخص باوجود خدا کا مقرب ہونے کے جب ایسے شخص سے مقابلہ کرتا ہے جو قرب اور محبت کے مقام میں اس سے بہت بڑھ کر ہے، تو آخر نتیجہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ادنا درجے کا قرب الہی رکھتا ہے نہ صرف ہلاک ہوتا ہے بلکہ بے ایمان ہو کر مرتا ہے، جیسا کہ موسیٰ کے مقابل پر بلعم باور کا حال ہوا۔ قرآن نے فرمایا کہ اس قرب کا مقام کا جو سب سے اعلیٰ درجہ ہے وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل پیروی اور اتباع کی وجہ سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام دیا ہے۔ آج اس زمانے میں اب جو آپ علیہ السلام سے علیحدہ ہو کر اس قرب کی تلاش کرے گا اس کا انجام پھر بلم جیسا ہی ہوگا۔ پھر آپ نے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا قرب قرآن کریم کی پیروی سے ملتا ہے، اور ایسا قرب پانے والے کے لیے خدا تعالیٰ پھر نشانات دکھاتا ہے کہ زبانی جمع خرچ نہیں ہوتا۔ فرمایا کہ ہر ایک جو اس شخص سے مقابلہ کرے جو قرآن شریف کا سچا پیرو ہے، خدا اپنے ہیبت ناک نشانوں کے ساتھ اس پر ظاہر کر دیتا ہے کہ وہ اس بندے کے ساتھ ہے جو اس کے کلام کی پیروی کرتا ہے، جیسا کہ اس نے لیک رام پر ظاہر کیا اور اس کی موت ایسی حالت میں ہوئی کہ وہ خوب سمجھتا تھا کہ خدا نے اس کی موت سے اسلام کی سچائی پر مہر لگا دی، غرض اس طرح پر خدا اپنے زندہ تصرفات سے قرآن شریف کی پیروی کرنے والے کو کھینچتا کھینچتا قرب کے بلند مینار تک پہنچا دیتا ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں یہ بات بھی خوب یاد رکھنی چاہیے
کہ ہر بات میں منافع ہوتا ہے. دنیا میں دیکھ لو, اعلیٰ درجے کی نباتات سے لے کر کیڑوں اور چوہوں تک بھی کوئی چیز ایسی نہیں جو انسان کے لیے منفعت اور فائدے سے خالی ہو. یہ تمام اشیاء, خواہ وہ عرضی ہیں یا سماوی, اللہ تعالیٰ کی صفات کے اضلال اور آثار ہیں. اور جب صفات میں نفع ہی نفع ہے تو بتلاؤ کہ ذات میں کس قدر نفع اور سود ہوگا. اس مقام پر یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ جیسے ان اشیاء سے کسی وقت نقصان اٹھاتے ہیں تو اپنی غلطی اور نافہمی کی وجہ سے, اس لیے نہیں کہ نفس الامر میں ان اشیاء میں مذرت ہی رکھی گئی ہے, یعنی ان چیزوں کے اندر سوائے نقصان کے اور کچھ ہے ہی نہیں. نہیں, بلکہ اپنی غلطی اور خطا کاری سے نقصان اٹھاتا ہے انسان اور کسی چیز سے نقصان پہنچے. فرمایا اسی طرح پر ہم اللہ تعالیٰ کی بعض صفات کا علم نہ رکھنے کی وجہ سے تکلیف اور مصائب میں مبتلا ہوتے ہیں, ورنہ خدا تعالیٰ تو ہمہ رحم اور کرم ہے. دنیا میں تکلیف اٹھانے اور رنج پانے کا یہی ایک راز ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں, اپنے سوء فہم اور قصور علم کی وجہ سے مبتلا مصائب ہوتے ہیں. صحیح طرح ہم سمجھ نہیں سکتے کسی بات کی, یا علم نہیں ہمیں ہوتا, اس وجہ سے مصیبتوں اور مشکلات میں مبتلا ہو جاتے ہیں. بس فرمایا پس ان صفاتی آنکھ کے ہی روزن سے ہم اللہ تعالیٰ کو رحیم اور کریم اور حد سے زیادہ قیاس سے باہر نافع ہستی پاتے ہیں, اور ان منافع سے زیادہ بہراور وہی ہوتا ہے جو اس کے زیادہ قریب اور نزدیک ہوتا جاتا ہے. اور یہ درجہ ان لوگوں کو ہی ملتا ہے جو متقی کہلاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قرب میں جگہ پاتے ہیں. جوں جوں متقی خدا تعالیٰ کے قریب ہوتا جاتا ہے, ایک نور ہدایت اسے ملتا ہے جو اس کی معلومات اور عقل میں ایک خاص قسم کی روشنی پیدا کر دیتا ہے, اور جوں جوں دور ہوتا جاتا ہے ایک تباہ کرنے والی تاریکی اس کے دل و دماغ پر قبضہ کر لیتی ہے, یہاں تک کہ وہ سمن بکمن امیون فہم لا یرجعون کا مستاق ہو کر ذلت اور تباہی کا مورد بن جاتا ہے. مگر اس کے بالمقابل نور اور روشنی سے بہراور انسان اعلیٰ درجے کی راحت اور عزت پاتا ہے. چنانچہ خدا تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ یا ایتہ النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک کے راضیہ تم مرضیہ, یعنی اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف لوٹا, اسے پسند کرنے والا بھی ہے اور اس کا پسندیدہ بھی ہے. مسلم فرماتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یعنی اے وہ نفس جو اطمینان یافتہ ہے اور پھر یہ اطمینان خدا کے ساتھ پایا ہے. آپ نے اس کی یہ وضاحت فرمائی کہ بعض لوگ بظاہر حکومت سے کچھ حاصل کر کے اطمینان حاصل کرتے ہیں, بعض لوگوں کے اطمینان کا ذریعہ ان کی اولاد اور رشتہ دار اور ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں, مگر یہ سب کچھ جو ہے یہ سچا اطمینان مہیا نہیں کر سکتا. بلکہ پیاس کے مریض کی طرح جوں جوں ان لوگوں سے بظاہر یہ اطمینان حاصل کر رہے ہوتے ہیں پیاس بڑھتی چلی جاتی ہے, تسلی نہیں ہوتی, آخر انسان کو یہ بیماری ہلاک کر دیتی ہے. مگر خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس بندے نے خدا تعالیٰ کا قرب پا کر یہ اطمینان حاصل کیا ہے, اس کے پاس بے انتہا دولت بھی ہو تو وہ اس کو خدا تعالیٰ کے مقابلے میں ذرا برابری پرواہ نہیں کرتا, دنیا اس کا مقصود نہیں ہوتی, وہ اصل راحت کی تلاش کرتا ہے جو خدا تعالیٰ کی ذات میں ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ خدا تعالیٰ نے سمجھایا کہ تمام راحت انسان کی خدا تعالیٰ کے قرب اور محبت میں ہے, اور جب اس سے علاقہ توڑ کر دنیا کی طرف جھکے تو یہ جہنمی زندگی ہے, اور اس جہنمی زندگی پر آخر کار ہر یک شخص اطلاع پا لیتا ہے, اور اگرچہ اس وقت اطلاع پاوے جبکہ یک دفعہ مال و متاع اور دنیا کے تعلقات کو چھوڑ کر مرنے لگے.
بہرحال کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وقت یہ اطلاع مل جاتی ہے کہ دنیا جہنمی ہے, چاہے وہ مرتے وقت ہی اس کی اطلاع ہو انسان کو. پھر فرمایا کہ اعلیٰ درجے کی خوشی خدا میں ملتی ہے جس سے پرے کوئی خوشی نہیں ہے. جنت پوشیدہ کو کہتے ہیں, یعنی چھپی ہوئی چیز کو جنت کہتے ہیں, اور جنت کو جنت اس لیے کہتے ہیں کہ وہ نعمتوں سے ڈھکی ہوئی ہے. اصل جنت خدا ہے جس کی طرف تردد منسوب ہی نہیں ہوتا. اس لیے بہشت کے اعظم ترین انعامات میں رضوان من اللہ اکبر ہی رکھا ہے. انسان انسان کی حیثیت سے کسی نہ کسی دکھ اور تردد میں ہوتا ہے, مگر جس قدر قرب الہی حاصل کرتا جاتا ہے اور تخلق بے اخلاق اللہ سے رنگین ہوتا جاتا ہے اسی قدر اصل سکھ اور آرام پاتا ہے. جس قدر قرب الہی ہوگا لازمی طور پر اسی قدر خدا کی نعمتوں سے حصہ لے گا, اور رفع کے معنی اسی پر دلالت کرتے ہیں. خدا کا قرب پانے کی کوشش کرنے والوں کے انجام کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے وجود کو خدا کے آگے رکھ دے اور اپنی زندگی اس کی راہوں میں وقف کرے اور نیکی کرنے میں سرگرم ہو, سو وہ سرچشمہ قرب الہی سے اپنا اجر پائے گا, اور ان لوگوں پر نہ کچھ خوف ہے نہ کچھ غم. یعنی جو شخص اپنے تمام قوا کو خدا کی راہ میں لگا دے اور خالص خدا کے لیے اس کا قول اور فعل اور حرکت اور سکون اور تمام زندگی ہو جائے اور حقیقی نیکی کے وجہ لانے میں سرگرم رہے, سو اس کو خدا اپنے پاس سے اجر دے گا اور خوف اور حزن سے نجات بخشے گا. پھر دعا جو قرب الہی کا ذریعہ ہے, اس کے بارے میں آپ فرماتے ہیں کہ دعا کی مثال ایک چشمہ شیریں کی طرح ہے جس پر مومن بیٹھا ہوا ہے. وہ جب چاہے اس چشمے سے اپنے آپ کو سیراب کر سکتا ہے. جس طرح ایک مچھلی بغیر پانی کے زندہ نہیں رہ سکتی, اسی طرح مومن کا پانی دعا ہے کہ جس کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتا. اس دعا کا ٹھیک محل نماز ہے. یہ صحیح جگہ جو نماز دعا کی ہے وہ نماز ہے, یہیں حقیقت میں صحیح دعا ہو سکتی ہے. فرمایا کہ جس میں وہ راحت اور سرور مومن کو ملتا ہے. نماز میں راحت اور سرور مومن کو ملتا ہے کہ جس کے مقابل پر ایک عیاش کا کامل درجے کا سرور جو اسے کسی بدماشی میں میسر آ سکتا ہے ہیچ ہے. بڑی بات جو دعا میں حاصل ہوتی ہے وہ قرب الہی ہے. دعا کے ذریعے ہی انسان خدا تعالیٰ کے نزدیک ہو جاتا اور اسے اپنی طرف کھینچتا ہے. بس قرب الہی حاصل کرنے کے لیے نمازوں کا حق ادا کرنا بھی ضروری ہے, اور وہ حق تبھی ادا ہوگا جب اس کی ادائیگی باقاعدہ کی جائے اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اس طرح کی جائے. پھر نمازوں اور دعاؤں کے معیار کی طرف توجہ دلاتے ہوئے مزید آپ فرماتے ہیں کہ انسان کے دل میں خدا تعالیٰ کے قرب کے حصول کا ایک درد ہونا چاہیے, جس کی وجہ سے اس کے نزدیک وہ ایک قابل قدر شے ہو جاوے گا. اگر یہ درد اس کے دل میں نہیں ہے اور صرف دنیا اور اس کا مافیہ کا ہی درد ہے, تو آخر تھوڑی سی مہلت پا کر وہ ہلاک ہو جاوے گا. خدا تعالیٰ مہلت اس لیے دیتا ہے کہ وہ حلیم ہے, لیکن جو اس کے حلم سے خود ہی فائدہ نہ اٹھاوے تو اسے وہ کیا کرے. بس انسان کی سعادت اسی میں ہے کہ وہ اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ضرور تعلق بنائے رکھے. عبادتوں کا مرکز دل ہے, اگر عبادت تو بجا لاتا ہے مگر دل خدا کی طرف رجوع نہیں ہے تو عبادت کیا کام آوے گی. اس لیے دل کا رجوع تام اس کی طرف ہونا ضروری ہے. دل کا مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کی رجوع ہونا ضروری ہے. اب دیکھو کہ ہزاروں مساجد ہیں مگر سوائے اس کے کہ ان میں رسمی عبادت ہو اور کیا ہے. ایسے ہی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت یہودیوں کی حالت تھی کہ رسم اور عادت کے طور پر عبادت کرتے تھے, اور دل کا حقیقی میلان جو کہ عبادت کی روح ہے ہرگز نہ تھا. اس لیے خدا تعالیٰ نے ان پر لعنت کی. بس اس وقت بھی جو لوگ پاکیزگی قلب کی فکر نہیں کرتے, دعا
تو اگر رسم و عادت کے طور پر وہ سینکڑوں ٹکریں مارتے ہیں ان کو کچھ فائدہ نہ ہوگا. اعمال کے باغ کی سرسبزی پاکیزگی قلب سے ہوتی ہے, اور اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, کہ وہی بامراد ہوگا جو کہ اپنے قلب کو پاکیزہ کرتا ہے, اور جو اس سے پاک نہ کرے گا بلکہ خاک میں ملا دے گا, یعنی سفلی خواہشات کا اسے مخزن بنا رکھے گا, وہ نامراد رہے گا. اس بات سے ہمیں انکار نہیں ہے کہ خدا کی طرف آنے کے لیے ہزار ہا روکیں ہیں. اگر یہ نہ ہوتیں تو آج صفحہ دنیا پر نہ کوئی ہندو ہوتا نہ عیسائی, سب کے سب مسلمان نظر آتے. لیکن ان روکوں کو دور کرنا بھی خدا تعالیٰ کے فضل سے ہوتا ہے. وہی توفیق عطا کرے تو انسان نیک و بد میں تمیز کر سکتا ہے. اس لیے آخر کار بات پھر اسی پر آ ٹھہرتی ہے کہ انسان اسی کی طرف رجوع کرے تاکہ قوت اور طاقت دے بھی. پھر قرب الٰہی حاصل کرنے کے لیے توبہ کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بخوبی یاد رکھو کہ گناہ ایسی زہر ہے جس کے کھانے سے انسان ہلاک ہو جاتا ہے, اور نہ صرف ہلاک ہی ہوتا ہے بلکہ وہ خدا تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے سے رہ جاتا ہے اور اس قابل نہیں ہوتا کہ یہ نعمت اس کو مل سکے. جس جس قدر گناہ میں مبتلا ہوتا ہے اسی قدر خدا تعالیٰ سے دور ہوتا چلا جاتا ہے, اور وہ روشنی اور نور جو خدا تعالیٰ کے قرب میں اس سے ملتی تھی اس سے پرے ہٹتا جاتا ہے, اور تاریکی میں پڑ کر ہر طرف سے آفتوں اور بلاؤں کا شکار ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ سب سے زیادہ خطرناک دشمن شیطان اس پر قابو پا لیتا ہے اور اسے ہلاک کر دیتا ہے. لیکن اس خطرناک نتیجے سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک سامان بھی رکھا ہوا ہے. اگر انسان اس سے فائدہ اٹھائے تو وہ اس ہلاکت کے گڑھے سے بچ جاتا ہے اور پھر خدا تعالیٰ کے قرب کو پا سکتا ہے. وہ سامان کیا ہے؟ رجوع اللہ یا سچی توبہ. یہ وہ سامان ہے. فرمایا کہ خدا تعالیٰ کا نام تواب ہے, وہ بھی رجوع کرتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ انسان جب گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتا ہے اور خدا تعالیٰ اس سے بعید ہوتا ہے. گناہ کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے دور ہو جاتا ہے. لیکن جب انسان رجوع کرتا ہے یعنی اپنے گناہوں سے نادم ہو کر پھر خدا تعالیٰ کی طرف جھکتا ہے تو اس کریم رحیم خدا کا رحم اور کرم جوش میں آتا ہے, اور وہ اپنے بندوں کی طرف توجہ کرتا ہے اور رجوع کرتا ہے. اس لیے اس کا نام بھی اللہ تعالیٰ کا نام تواب ہے, وہ بھی بندے کی طرف آتا ہے توبہ قبول کرتے ہوئے, اس لیے اس کا نام تواب ہے. بس انسان کو چاہیے کہ اپنے رب کی طرف رجوع کرے تاکہ وہ اس کی طرف رجوع برحمت کرے. پھر آپ فرماتے ہیں اسلام وہی طریق نجات بتاتا ہے جو در حقیقت خدا تعالیٰ کی طرف سے ازل سے مقرر ہے, اور وہ یہ ہے کہ سچے اعتقاد اور پاک عملوں اور اس کی رضا میں محو ہونے سے اس کے قرب کے مکان کو تلاش کیا جائے اور کوشش کی جائے کہ اس کا قرب اور اس کی رضا حاصل ہو, کیونکہ تمام عذاب خدا تعالیٰ کی دوری اور غضب میں ہے. بس جس وقت انسان سچی توبہ اور سچے طریقے اختیار کرنے سے اور سچی تابع داری حاصل کرنے سے اور سچی توحید کے قبول کرنے سے خدا تعالیٰ سے نزدیک ہو جاتا ہے اور اسی کو راضی کر لیتا ہے تو تب وہ عذاب اس سے دور کیا جاتا ہے. پھر قرب الٰہی کے حصول کے لیے عمومی طور پر ہمارے صالح اب جانانی کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ عمل صالح بڑی ہی نعمت ہے. خداوند کریم عمل صالح سے راضی ہو جاتا ہے اور قرب حضرت احدیت حاصل ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے. مگر جس طرح شراب کے آخری گھونٹ میں نشہ ہوتا ہے اسی طرح عمل صالح کے برکات اس کی آخری خیر میں مخفی ہوتے ہیں. جو شخص آخر تک پہنچتا ہے اور عمل صالح کو اپنے کمال تک پہنچاتا ہے وہ ان برکات سے متمتع ہو جاتا ہے, لیکن جو شخص درمیان سے ہر عمل صالح کو چھوڑ دیتا ہے اور اس کو اپنے کمال مطلوب تک نہیں پہنچتا وہ ان برکات سے محروم رہ جاتا ہے. فرمایا میں تو یہ جانتا ہوں کہ مومن پاک کیا جاتا ہے,
اور اس میں فرشتوں کا رنگ ہو جاتا ہے. جیسے جیسے اللہ تعالیٰ کا قرب بڑھتا جاتا ہے وہ خدا تعالیٰ کا کلام سنتا اور اس سے تسلی پاتا ہے. اب تم میں سے ہر ایک اپنے اپنے دل میں سوچ لے کہ کیا یہ مقام اسے حاصل ہے. میں سچ کہتا ہوں کہ تم صرف پوست اور چھلکے پر کانے ہو گئے ہو, حالانکہ یہ کچھ چیز نہیں ہے. خدا تعالیٰ مغز چاہتا ہے. بس جیسے میرا یہ کام ہے کہ ان حملوں کو روکا جاوے جو بیرونی طور پر اسلام پر ہوتے ہیں, ویسے ہی مسلمانوں میں اسلام کی حقیقت اور روح پیدا کی جاوے. آپ نے فرمایا انسان کی عزت اسی میں ہے, اور یہی سب سے بڑی دولت اور نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو. جب وہ خدا کا مقرب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہزاروں برکات اس پر نازل کرتا ہے, زمین سے بھی اور آسمان سے بھی اس پر برکات اترتے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بیک کرنے کے لیے قریش نے کس قدر زور لگایا. وہ ایک قوم تھی اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تنہ تنہا تھے, مگر دیکھو کون کامیاب ہوا اور کون نامراد ہے رہے. نصرت اور تائید خدا تعالیٰ کے مقرب کا بہت بڑا نشان ہے. پھر ہمیں قرب حاصل کرنے کے معیار کی ضرورت جو دلاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ خدا کی لعنت سے بہت خائف رہو کہ وہ قدوس اور غیور ہے. بدکار خدا کا قرب حاصل نہیں کر سکتا, متکبر اس کا قرب حاصل نہیں کر سکتا, ظالم اس کا قرب حاصل نہیں کر سکتا, خائن اس کا قرب حاصل نہیں کر سکتا, اور ہر ایک جو اس کے نام کے لیے غیرت مند نہیں اس کا قرب حاصل نہیں کر سکتا. وہ جو دنیا پر کتوں یا چونٹیوں یا گدوں کی طرح گرتے ہیں اور دنیا سے آرام یافتہ ہیں وہ اس کا قرب حاصل نہیں کر سکتے. ہر ایک ناپاک آنکھ اس سے دور ہے, ہر ایک ناپاک دل اس سے بے خبر ہے. وہ جو اس کے لیے آگ میں ہے وہ آگ سے نجات دیا جائے گا, وہ جو اس کے لیے روتا ہے وہ ہنسے گا, وہ جو اس کے لیے دنیا سے توڑتا ہے وہ اس کو ملے گا. تم سچے دل سے اور پورے صدق سے اور سرگرمی کے قدم سے خدا کے دوست بنو, وہ بھی تمہارا دوست بن جائے. تم ماتحتوں پر اور اپنی بیویوں پر اور اپنے غریب بھائیوں پر رحم کرو, تا آسمان پر تم پر بھی رحم ہو, تم سچ مچ اس کے ہو جاؤ تا وہ بھی تمہارا ہو جاوے. پھر اپنے مقربوں کے لیے خدا تعالیٰ کس طرح غیرت کا اظہار فرماتا ہے اور مخالفوں کو ختم کرتے ہیں, اس بارے میں آپ نے فرمایا کہ پس جس وقت توہین اور اضاء کا امر کمال کو پہنچ گیا, جب اللہ تعالیٰ قرب حاصل ہو جائے تو ان کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کس طرح غیرت دکھاتا ہے. فرماتے ہیں کہ پس جس وقت توہین اور اضاء کا امر کمال کو پہنچ گیا اور جو ابتلاء خدا کے ارادے میں تھا وہ ہو چکا, بس اس وقت خدا تعالیٰ کی غیرت اس کے دوستوں کے لیے جوش مارتی ہے اور خدا ان کی طرف دیکھتا ہے اور ان کو مظلوم پاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ وہ ظلم کیے گئے اور گالیاں دیے گئے اور ناحق کافر ٹھہرائے گئے اور ظالموں کے ہاتھوں سے دکھ دیے گئے. بس وہ کھڑا ہوتا ہے تاکہ ان کے لیے اپنی سنت پوری کرے اور اپنی رحمت دکھلائے اور اپنے نیک بندوں کی مدد کرے. بس ان کے دلوں میں ڈالتا ہے تاکہ پورے طور پر خدا تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوں اور صبح شام اس کی جناب میں تضرع کریں, اور اسی طرح اس کی سنت اس کے مقربین کی نسبت جاری ہے. بس آخرکار دولت اور مدد ان کے لیے ہوتی ہے اور خدا تعالیٰ ان کے دشمنوں کو شیروں اور پلنگوں کی غذا کر دیتا ہے, شیروں اور چیتوں کی غذا کر دیتا ہے. اور اسی طرح مخلصوں میں سنت اللہ جاری ہے, وہ ضائع نہیں کیے جاتے اور برکت دیے جاتے ہیں اور حقیر نہیں کیے جاتے اور بزرگ کیے جاتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی خدا تعالیٰ کا یہ سلوک ہم نے دیکھا اور دشمنوں کو اس نے ذلیل و خوار کیا. ایک بار نہیں, دو بار نہیں, بار بار, کئی مرتبہ.
اور مختلف علاقوں میں، مختلف ملکوں میں دشمنان احمدیت کی ذلت و رسوائی اور تباہی ہم نے دیکھی، بس آج بھی یہ نظارے ہم دیکھتے ہیں۔ میں پھر افراد جماعت کو اور خاص طور پر پاکستان کے احمدیوں کو توجہ دلانی چاہتا ہوں کہ مخالفین احمدیت کے خلاف خدا تعالیٰ کی لاٹھی چلے گی اور ضرور چلے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ چھوٹے پیمانے پر اس کے نظارے ہم دیکھتے بھی ہیں، دیکھتے رہتے ہیں، لیکن جلد یہ نظارے اگر دیکھنے ہیں وسیع پیمانے پر تو پاکستان میں رہنے والے ہر احمدی اور پاکستان سے تعلق رکھنے والے ہر احمدی کو خدا تعالیٰ سے قرب اور تعلق میں بڑھنے کی ضرورت ہے۔ بس دنیا کو پیچھے دھکیلیں، خدا تعالیٰ سے قرب میں بڑھتے چلے جائیں، اور اس کے بڑھتے چلے جانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے تا یہ نظارے ہم جلد تر دیکھ سکیں۔ عمومی طور پر دنیا کے احمدیوں کو بھی خاص طور پر اس پر توجہ دینی چاہیے، کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ دنیا میں شیطان کی حکومت کا جلد خاتمہ ہو اور اللہ تعالیٰ کے مقربین کی حکومت دنیا میں قائم ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کے کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور ان لوگوں میں شامل ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تعالیٰ کے مقرب ہوتے ہیں۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر۔